जी अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं खालिद भट्ट और आप इस वक्त बनाना न्यूज़ का सेंट्रल स्टूडियो अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। आप पिछले दिनों राजा परवेज़ अशरफ साहब ने हल्फ उठाया, बड़े किस्म की तनकीद हुई इनके ऊपर, लोगों ने तरह तरह की बातें की। पहली दफ़ा मुल्क की हिस्ट्री में हुआ होगा कि वज़ीर आज़म को तरह तरह के नामों से पुकारा गया। कोई राजा रेंटल कहता है, कुछ और भी ऐसे अल्फाज हैं जो शायद हम नहीं ले सकते। कुछ अखबार ने हेडलाइंस भी दी जो इससे पहले कभी नहीं हुआ। आखिर क्या मसला था उनके वज़ीर आज़म बनने में, और उससे पहले जो शख्सियात आई हैं क्या वो इतनी अच्छी थी और उस काबिल थी कि उस ओहदे में फायद हो सकें जिन पे राजा साहब शायद शूट नहीं करते। मसला क्या है, और उन दो साबका वज़ीर आज़म को भी हमने बुलाया जिनके साथ पता नहीं क्या मसला था, उन्होंने उसको किस तरह हैंडल किया, और आने वाला जो अब बहुत जल्द साबका होने वाला है उससे पूछें कि अब वो किस किस्म की सोच लेकर आया। क्या वही होगा सब कुछ जो इससे पहले होता है, या कुछ चेंज नज़र आएगा, क्योंकि लोग कहते हैं कि बड़े आम और मुतवस्सत तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। सबसे पहले मैं साबका हमारे एक पीएम थे, बड़े माशाल्लाह से अब भी हयात हैं, जवाली साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए सेंट्रल स्टूडियो। बहुत बहुत शुक्रिया। गिलानी साहब आपका शुक्रिया, आपने ही वक्त निकाला हमारा। बस देखें, आपने तो कहा कि 3 वज़ीर आज़म हैं, आप ये कहना भूल गए कि 2 हैं, एक तो शहीद है। एक सेकंड मैं शीशा निकाल लूँ। ऐ शहीद तुझे सलाम, ऐ शहीद तुझे सलाम। जी, उनके अलावा हमारे स्टूडियो में जो शख्सियत तशरीफ रखती है राजा रेंटल के नाम से आजकल बड़े मशहूर हैं, वो राजा परवेज़ अशरफ उनका असल नाम है, लेकिन कौम के बच्चे उनको राजा रेंटल के नाम से जानते हैं। आपका भी शुक्रिया आया साहब, तशरीफ लाया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे बुलाया है। लेकिन देखें, अर्ज़ ये है, गुजारिश ये है कि मेरे मोहतरम, मेरे सीनियर, मेरी पार्टी के बड़े मशहूर कारकुन जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब यहाँ मौजूद हैं। तालियां। इनके होते हुए मुझे यहाँ मनसब पे इनके बराबर में बैठना कुछ अजीब लग रहा है। अगर आप की इजाज़त हो साईं तो मैं आपके कदम में बैठ जाऊँ। बहुत मैं गिलानी साहब आपसे शुरू करूँगा, ज़रा फरमाइएगा क्या फ़र्क पड़ा आपकी ज़िंदगी में। शोहरत तो आपकी शायद किसी और तरफ चली गई है, बहरहाल उस पर कॉमेंट नहीं कर सकते। आप अभी ताज़ा वज़ीर आज़म नहीं हैं, तो क्या चेंज समझते हैं? आप समझते हैं कि कुछ गलतियाँ की आपने, या आप समझते हैं आपने बेहतरीन काम किया? जो आपने सवाल ऐसे पूछा कि मैं जैसे पहले तो हमारे कोई बड़े ऐश व इशरत हुआ करते थे, पहले कोई हम राजा साहब इन्होंने तो ये सवाल ऐसा पूछा है कि पहले सोने का चमचा हर वक्त मेरे मुंह में होता था। बिल्कुल हर वक्त मुंह में ऐसे पूछ लिया है। और भाई पहले भी यही सादा जिंदगी हुआ करते थे, सादा बेशक। एक टाइम खा लिया तो ठीक है, बेशक। दूसरे टाइम ना मिला तो चुप करके प्राइम मिनिस्टर हाउस में 4-5 एसी चला के सो गए, ये हुआ करता था। हाँ, अब ये है कि ये ऐवान सदर में 4 कमरे दिए हैं मोहतरम जनाब ने, और चूंकि यह बनी क्या और बने और मूसा बनी और मूसा जो है यह तो लाहौर में रहते हैं अपने खर्चे पे। तो देखें, गवाह पूरी कौम है, इनकी जिंदगी बहुत सादा रही है और बहुत ही, तो ये जी बिल्कुल आप सही कह। बस वही है कि कभी कभी ऐवान सदर में बैठे हुए तो कभी कभी ये ख्याल आ जाता है कि भाई एडीसी को प्राइम मिनिस्टर हाउस में जिस तरह आवाज लगाते थे उस तरह लगाता हूँ, फिर अपने आप को साफ तो प्राइम मिनिस्टर नहीं। राजा साहब आप देखें, इन पे तर्स खाएं, आप देखें इन्होंने कितनी बड़ी कुर्बानी दी है पार्टी के लिए, जमहूरियत के लिए, बहुत बड़ी कुर्बानी, बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं। आप भी एक कुर्बानी दें, इनको पीएम हाउस में रहने दें, आप खुद सर्वेंट क्वार्टर में शिफ्ट हो जाए प्रेसिडेंट हाउस के। देखें, एक चीज पे मैं वजाहत कर दूं कि ये रेंटल, राजा रेंटल और ये फलाना ये रेंटल करने का चक्कर जो है ये बंद किया जाए। देखिए, अब मैं एक सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हूँ, मैं एक जमहूरी सदर हूँ, आई मीन वजीर आजम। सदर तो खुदा ना करे मैं कभी हो जाऊँ, सदर नहीं बिल्कुल भी नहीं। सदर बाजार तो देखें वो पिंडी में भी है ना। अब मैं एक जमहूरी वजीर आजम हूँ, तो एक वजीर आजम को रेंटल कहना, राजा रेंटल, आप यकीन करें मैं गुजर खान में मेरे घर के बाहर किसी ने वाल चेकिंग की हुई है राजा रेंटल। अब ये बुरी बात सुना है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस के वॉशरूम्स तक में ये लिखा गया है, ये यकीन राजा रेंटल। यकीन करें आप, वहाँ पे यकीन करें ये जो चीज बैठी है कुछ कह रही है, पुराने ड्रम को भी बात करना दे। काफी देर से शुक्र है कि रेंटल लिखा है, बोलेंगे तो अंदर से हूँ की आवाज आती है। दरवाजा खोलता हूँ सामने, अल्लाह माफ करे। अच्छा, आपके बाथरूम नहीं, बाथरूम में नहीं, घर के बाहर जो है यहाँ पर वो ऐसी बात लिखी है कि वो अगर मैं कहूँ तो माने कि वो गाली में आती है।
ایسی بات لکھ کے گیا آپ کے بارے میں گزارش یہ ہے کہ میرا جو لائف سٹینڈرڈ تھا، جو معیار زندگی تھا، وہ ویسا ہی ہے۔ پھر کیٹیگوریکلی کہہ دوں کہ میں رینٹل نہیں ہوں پلس میں رینٹل نہیں ہوں۔ ٹھیک ہے جی، یہاں تک بات کلیئر ہے۔ آگے بڑھوں، آگے اس طرح میں آپ کو ایک یہاں پہ ایک وارننگ بھی دینا چاہتا ہوں کہ آئندہ اگر کسی صحافی نے کسی کالم میں یا کسی سماجی ویب سائٹ پہ یا کہیں بھی مجھے راجہ رینٹل کہہ کے مخاطب کیا تو آئندہ اس کے گاؤں میں یا شہر میں انشاءاللہ 1 سال تک بجلی نہیں آئے گی۔ یہ آپ ذرا کیا فرق سمجھتے ہیں گیلانی صاحب نے کیا واقعی اپنا کام کیا جو انہیں کرنا چاہیے تھا، اور آنے والا وزیر اعظم کیا اس کا سٹانس بھی وہی رہے گا اور سچویشن دوبارہ عدالت جائے گی اور سب کچھ ویسا ہی ہوگا، ایک اور قربانی لگے گی؟ دیکھیے ان لوگوں میں اور مجھ میں جو بنیادی فرق ہے وہ صرف یہ ہے، یہ لوگ دونوں ڈرپوک ہے، جبکہ میں دلیر آدمی تھا اور پرویز مشرف کی ٹانگیں کانپتی تھی، مشرف صاحب مشرف صاحب کی، اور بہت ڈرتا تھا، میرا اس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ یعنی کہ یہ صدر سے ڈرتے ہیں، آپ نہیں ڈرتے؟ میں اگر کسی دن اس پہ گر جاتا خدا نخواستہ تو یقین کریں خودکش حملے والے جو ہے وہ اس میں تو بچ گئے تھے، ادھر تھوڑا مشکل تھا۔ دوسرا یہ ہے کہ میں پاکستان کا واحد وزیر اعظم ہوں جس نے بل کلنٹن کو ٹی وی کے اوپر جو ہے ڈانٹا۔ ٹی وی میں سو رہا تھا، آواز تیز چل رہی تھی ٹی وی کی، وہ تقریر کر رہا تھا اور جیسا طوطا ٹے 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 کرتا ہے ایسی باتیں کر رہا تھا۔ میں باہر بیٹھ کے اس کو میں نے جوتی دکھائی ہے، میں نے ماری ہے، اور میں نے ماری ہے، وہ لگی نہیں، اس کو کلنٹن کو لگی نہیں۔ وہ پہلا آدمی میں تھا جس نے یہ شروعات کی تھی۔ اور تیسری بات یہ کہ میں پاکستان کا پہلا اسپورٹس مین وزیر اعظم تھا، اسپورٹس کی بیسس پہ آیا تھا۔ کیا کرتے آپ پچ سیدھی کرتے تھے؟ نہیں، میں ہاکی پلیئر تھا، میں ہاکی کا گول کیپر تھا، بغیر کٹ کے کیپنگ کرتا تھا ہاکی۔ بطور وزیر اعظم میرا کچھ حق بنتا ہے، حق بنتا ہے۔ ایک سوال میں بھی آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں میرے اوپر ایک الزام لگایا جا رہا ہے کہ ہیلی پیڈ آپ نے بنا لیا ہے، ہیلی پیڈ بنا لیا ہے، یہ کہاں کی شرافت ہے؟ آپ خود بتائیں کہاں کی شرافت ہے؟ کہاں کی شرافت؟ کہ میرے اوپر یہ تنقید کی جاتی ہے، یہ سوال ہے میرا آپ سے، یہ کیوں کر رہے ہیں میرے پہ تنقید؟ دیکھیں جو گجر خان میں یہ میری زمین ہے جہاں پہ یہ بالکل میری اپنا علاقہ ہے جہاں پہ یہ ہیلی پیڈ بنایا جا رہا ہے، وہ پہلے چونکہ ہمارا تو بیٹا خشت کا وہ جو ہے نا بھٹا جو ہوتا ہے اس کے ساتھ خشت بھی ہوتی ہے بجری اٹھانے کے لیے، تو وہ کھوتے وغیرہ باندھنے کے لیے، خچر وغیرہ باندھنے کے لیے وہ ایک پلاٹ تھا ہمارا، تو پہلے وہ کھوتی پیڈ تھا، اب وہ ہیلی پیڈ ہو گیا ہے، ٹرانسپورٹ کے لیے کل بھی استعمال ہوگا، ٹرانسپورٹ کے لیے آج بھی استعمال ہو رہا ہے، تو اس میں بری کیا بات ہے؟ تو یہی ملتان میں میرے ساتھ کیا ہوا؟ بالکل یہی ہوا۔ ملتان میں پی ایم ہاؤس بنوایا، کتنی تنقید ہوئی ان پہ، اب یہ معزول ہو گئے ہیں تو اب یہ کہاں جائیں گے؟ ہم تو سیٹی نہیں بجاتے کہ اس کی دیواریں کہیں نہ گر جائیں، بم پروف اپنی طرف سے۔ یہ تو ان کے ساتھ یہ ہوا، میرے ساتھ کیا ہوا؟ مجھے روزانہ چودھری برادران کہتے تھے کہ آپ کا وزن زیادہ ہے، آپ کو ہارٹ اٹیک ہو چکا ہے۔ میں بولتا تھا بھائی مجھے نہیں محسوس ہو رہا، تو کہتے تھے ہو رہا ہے۔ کہتے ہیں کہ آپ اگر 1 منٹ کے اندر آنکھیں جھپکاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کو ہارٹ اٹیک اب پھر ریفلیکٹ پہ انٹرپٹ گیلانی صاحب آپ ذرا فرمائیے گا، آپ سمجھتے نہیں کہ عوام سے بڑا دور رہے ہیں، آپ سیکیورٹی میں رہے، آج بھی وہی گیلانی ہے، کیا فرق ہے؟ آپ سمجھتے نہیں تھے کہ اس وقت بھی آپ کو عوام میں ہونا چاہیے تھا، ان سے پوچھنا چاہیے تھا، آپ نے بڑا ڈسٹینس رکھا اپنے اور عوام کے بیچ، اتنی سیکیورٹی آج بھی وہی گیلانی ہے، فرق کیا ہے؟ آج آپ اکیلے گھوم رہے ہیں، کوئی ویسی سیکیورٹی نہیں ہے آپ کی، آپ سے زیادہ ملک ریاض صاحب کی سیکیورٹی۔ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ پہلے لوگ جو ہے وہ آج پہلے بڑا وہ کرتے تھے، میں سیکیورٹی میں رہتا تھا، جی اور جی، قریب نہیں آتا تھا، 200 گاڑیاں آپ کے اور ساتھ۔ آج تو مطلب کوئی جیسے ہمیں سلام ہی نہیں کرتا، بالکل یہ وجہ، تو نہ کرے سلام، کس کو ضرورت ہے؟ مجھے تو کسی کی کوئی ضرورت نہیں، صحیح مجھے بات، کسی کی کوئی درست ہے، ضرورت نہیں، درست ہے، کیونکہ راجہ محترم جناب راجہ رینٹل صاحب کو بھی پتا ہے کہ میں تو پیار سے بلا سکتا ہوں نا، کیونکہ اگلی لائن آپ کی ہے، پہلے شہید میں ہوا ہوں، اب بہت جلد انشاءاللہ، کیونکہ میرا دوست تو مجھے سلام کرتا ہے نا، وہ تو کسی کو نہیں چھوڑتا، ننا منا سا ہمارا پیارا سا دوست، کون دوست؟ ایک ہی دوست ہے ہمارا جس کی خاطر آپ نے قربانی جو دی؟ دوستی نبھانا جانتا ہے، جو مشہور ہے اپنی دوستی کے لیے، تو ہمیں اس کی ضرورت ہے اور کسی کے نہیں۔ عوام نہیں چاہیے آپ؟ اب یہ عوام اس کے ساتھ، وہ بیسیکلی اسی کا نام عوام ہے، آپ کو شاید نہیں پتا،
तो जब वो प्यारी सी मुस्कुराहट, ये बड़े बड़े दांत निकालते प्यारी हैं। कहाँ सर? सर जब हमारी नजर से देखें तो कितनी प्यारी, हाय हाय कितनी हाय कम से। वाह वाह वाह। राजा साहब जब हम यकीन बैठे करें, कर वाह। ये बात छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे तो आपको बताएंगे राजा रेंटल ही नहीं सिर्फ उससे फिर राजा पहले रेंटल, मेरे फिर राजा राजा रेंटल। साहब ही नहीं, उससे ये पहले क्या आने होती वाले है? भी बिल्कुल क्या वैसे ही थे जैसे ये लालच कोई ये है कि शक्लों का फर्क है, क्या सोचे कि रक्षा खुद खत देखे। लिख देंगे। वापस आएंगे तो आपको बताएंगे रिपब्लिक के अंदर किस किस्म के लोग क्या क्या कर रहे हैं। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। हम इस वक्त रिपब्लिक के अंदर ये डिस्कस कर रहे हैं कि आने वाला वज़ीर आज़म जिसके ऊपर बहुत तनकीद हो रही है उसमें क्या फ़र्क है जो जाने वाला जो आ चुका है, आ चुका है जी, जो साहब आ चुके हैं जिनके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है। मैं चाहता हूँ थोड़ी सी सीरियस डिबेट हो रहा है साहब, जरा फरमाइएगा। कौन से यहाँ पे जुगते लगा रहे हैं? हम भी तो संजीदा बात कर रहे हैं, आपने अजीब बात कर दी। मैं कौन सा सर्कस करके दिखा रहा हूँ? ये देखें हमने नहीं सर, मैं ये भी लोगों को पता चल गया कि पहले आने वाले भी कोई खास नहीं थे जो राजा साहब पे मैंने बड़ी कौन सी तनकीद- लंबी टांगे लगाई, मैं क्या चल रहा हूँ? नहीं, मेरा मतलब है राजा साहब आपको खुदा ने इतना बड़ा मौका दिया है, ठीक है, लोग आप 10 किस्म की तनकीद कर रहे हैं, आप पे पहले आने वालों की शक्लें भी लोगों ने देखी हुई है, अभी सामने दोबारा हमने कहा दिखा दें लोगों को कि राय साहब कोई मुख्तलिफ नहीं। की शक्ल का मजाक नहीं उड़ाया करो, और ये चुप अच्छी करें, बात उनको है। सवाल पूछने दें। वो आपको खुदा ने गलती से या किसी मौका मिल ही गया है, मिल गया, आगे बोले। आप चाहते नहीं कि आप इसको ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करके, मैं आपको लगारी बनने का नहीं कह रहा, लेकिन आवाम की खिदमत करें आप। जो आपने बात की कि ओहदे को किस तरह इस्तेमाल करूंगा, तो ओहदा जो है ये तो खुदा की अता है। देखिए गैस सस्ती कर दी, पेट्रोल सस्ता कर दिया, बिजली नहीं करूंगा, बिजली पे बाद में आएंगे। तो और क्या चाहिए इस अवाम को? आप देखें ना, आपने सब कुछ तो डिलीवर कर आपने दिया। आते ही पेट्रोल मजीद सस्ता देखिए किया। अवाम को हमसे क्या गिले थे? अवाम को हमसे सबसे बड़ा गिला ये था कि हमने महंगाई कर दी। आटा वो दिखाते हैं ना, वो दिखाते हैं टीवी पे, एक डायग्राम दिखाते हैं जिसमें डंडे खड़े होते हैं, एक लाल रंग का एक नीले रंग का, पता नहीं होता क्या है, लेकिन उससे पता ये चलता है कि पहले कीमतें कम होती थी अब ज्यादा है। तो इसलिए हमने भी इसके साथ एक वो किया है, एक डील की है कि हमने भी चीज़ों की कीमतें कम कर दी हैं, तो आवाम का महंगाई का गिला दूर हो गया। तो सदर साहब की पॉलिसी ये थी कि इंशाल्लाह एक पीपल पार्टी के वर्कर को सजाए मौत दे देंगे करप्शन के इल्ज़ाम में। तो वो बाद में हमने कैंसिल करवा दिया और उसकी जगह हम एक नया बिल लाए हैं, सजाए मौत भले ना दें, आप पुलिस मुकाबले में किसी को मरवा दें या कोई ऐसी बात कर दें कि जिससे उसके साथ ये करप्शन का दाग हमसे धुल जाए। लोग कहेंगे भाई देखो करप्ट आदमी था, मार दिया, खत्म हो गई बात, कहानी खत्म। इससे जो है ना अवाम पे एक मुस्बत असर जाएगा और हम वोट मांग हो जाएंगे, हमारा मुंह बनेगा। राजा साहब कोई अंदर खान में कोई प्लानिंग चल रही है क्या? कभी हेलीकॉप्टर के पंखे के नीचे सोए हो? ओ इतनी प्यारी हवा आती है, इतना प्यारा मजा। हम क्या करते, हमने देखा था नहीं कभी। हम जब मेरे पास होता था वैसे प्राइम मिनिस्टर, मैं चारपाई रख के नीचे सो जाते थे, उसको ऊपर खोल देता था और इतनी प्यारी हवा आती है। आपने यस बॉस बोलना था, उस वक्त भी मुशर्रफ साहब ही देख रहे थे सब कुछ, आपके नाम के साथ सिर्फ वज़ीर आज़म लगता था, मेरे नाम के साथ रखता था। और गिलानी किसी साहब के नाम के साथ रख रहा है, देख रहा कोई और है। देखे ना, आने वाला सारा दौर वैसे अल्लाह की कुदरत है, हमारे नामों के साथ लगा है, तेरे नाम के साथ नहीं लगा है। अल्लाह ना करे, ये जलता है, ये जलन है, ये एक साफे का जलन है। जलने वाले का मुकाबला, जलने वाले का मुकाबला, जलने वाले का मुकाबला। किस किस्म की हरकतें कर रहे हैं आप? और हमारे बाप मत बनो कि किस किस्म की डांटते हो कि हम इधर खेल रहे हैं, हॉकी तो नहीं खेल रहे, हम बात ही कर रहे हैं। देखो इंसान खता का पोटला है, बड़ा पुतला है वाकई में, इंसान खता का पोटला है, ये तो ड्रम है सर वाकई। और देखो हर एक से गलतियां होती हैं, आप मुझे ड्रम कह लें, टेंट कह लें, खता की जो भी कह लें, मुझसे ये गलती हुई कि मैं साजिश को समझ नहीं सका। और ये जो चौधरी बिरादरान थे ये मेरे खिलाफ ही जाके मुशर्रफ साहब के कान भरते थे, और जब मैं सामने आता था हंसते हंसते चुप होकर एक दूसरे के कानों में शुरू हो जाता, मुझे शक हुआ कि ये मेरे खिलाफ है। जब मैं मुशर्रफ साहब के पास जाऊँ, ये मुशर्रफ साहब के पीछे खड़े होकर ये डांस वांस करें, मेरे को आए हंसी, और वो हमारे सर थे, हम उनके सामने हंस तो नहीं सकते। मुझे अच्छा ये चीज़ें मैं नोट कर रहा था, लेकिन मैं परेशान। अक्सर मुझे देख के गाना गाते थे, हो सफर आ गया मैदान में, हो जमाल ये आपके पास कोई काम नहीं है, ज्वाइन कर लें, साथ बड़ा कमाएंगे आप लोग। मैं कोई भी चीज़ देखूं मैं बहुत शौक से देखता हूँ चैनल, ये आदत मेरी इनको पसंद नहीं थी।
اور میں اتنا محب ہو کے دیکھتا تھا جیسے کوئی بچہ کسی کارٹون کو محب ہو کے کارٹون کا حصہ ہو جاتا ہے. کوئی ڈیفی ڈک ہو جاتا ہے, کوئی ڈونلڈ ڈک ہو جاتا ہے. میں بیٹھ کے دیکھ رہا ہوں چینل. اچھا سین یہ آ رہا ہے کہ ایک شیر بیٹھا ہے یوں کر کے, اس سامنے سے ہرن گزرا ہے, یہ جو نیل گائے پانی پی اور مر جائے یہ گزری ہے. اب شیر نے یوں اٹھایا اور یہ بھاگنا شروع کر دیا. اچھا وہ بھاگا ہے یہ کرتا کرتا پھر اس نے جیم ماری ہوا کے اندر, یہ ناخن نکالے اور نیل گائے پانی پی اور مر جائے اس کو لے کے بیٹھا ہے اور اس کے گلے پہ اپنے دانت گاڑ دیے. اچھا ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ خون پی رہا ہے, بول رہے ہیں جی خون نہیں پیتا ہے, یہ خون نہیں پی رہا. بہرحال وہ شیر وہاں سے اٹھ کے گیا ہے, گاڑی کھڑی اس کے ٹائر کے پاس جا کے اس نے جو حرکت کی ہے تو ہمیں پتہ چلا وہ جنگلی کتا ہے. اب بھائی اس میں ہنسنے والی کوئی بات نہیں, یہ ہنسنے لگے. میں نے ان کو وہ کر دیا. اتنے سے مشیر صاحب آ گئے اور پرویز مشیر صاحب نے مجھے ڈانٹا کہ تم ہر وقت ٹی وی دیکھتے رہے. دیکھیں یہ ڈانٹنا جو ہے یہ تو جمہوریت کا حسن ہے. دیکھیں راجہ رینٹل, تم اپنی چونچ بند رکھو. یہ جمہوریت کا حسن ہوئے یا نہیں ہوئے, بات یہ ہے کہ جمہوریت کا اگر اس کو آپ حسن کہتے ہیں, جمہوریت یہ حسن نہیں ہے, یہ تو جمہوریت کی ڈٹائی بیٹھی ہے. نہیں دیکھیں یہ جمہوریت کی ہٹ درمی ہے. نہیں نہیں دیکھیں نا میں بتا رہا ہوں, یہ جمہوریت کی نااہلی ہے, یہ جمہوریت کی ڈٹائی ہے اور یہ جمہوریت کی مٹائی ہے. یعنی کہ میں نے جمہوریت کو نرم کیا تھا کہ لوگ اس سے ڈائجسٹ ہو سکیں. میں نے اپنے دور میں جتنے کام کیے ہیں میں نے جمہوریت کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے انسان کے. آپ کرسی ٹھیک کر لیں سر, لائیو ہیں. جی رائے صاحب آخر میں کچھ ایڈ کرنا اگر آپ سمجھتے ہیں. دیکھیں مسائل بہت زیادہ ہیں اور میرے پاس وقت بہت کم ہے. دیکھیں ابھی 12 جولائی سر پہ آئی کھڑی اور اس کے بعد تو پھر, لیکن سب سے میری جو پہلی پریارٹی ہے وہ یہ ہے کہ مجھے بجلی کا مسئلہ حل کرنا ہے. بجلی پہ بجلی کا مسئلہ حل کریں. بجلی کے مسئلے پہ مجھے قدرتی ایک ہنسی آ جاتی ہے. لیکن یہ دیکھیں یہ جو عہدہ ہے یہ عوام کی طاقت کا مظہر ہے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ مجھے یہ عہدہ عطا ہو چکا ہے. اب یہ دیکھیں میں اس عہدے کو آپ دیکھیں دن رات عوام کی خدمت کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو وقف کر دوں گا. آپ دیکھیں گے لوگ فرق محسوس کریں گے. آپ یقین کریں میرا پہلا دن تھا, میں پی ایم ہاؤس میں چینل پلٹا رہا ہوں سارے, تو چینل صاف نہیں آ رہا. میں نے کہا یار چلو کیا ہم کسی کو زحمت دیں, تو میں نے بجائے اس کے کہ کیبل والے کو فون کرتا, میں خود یقین کریں پی ایم ہاؤس کی چھت پہ چڑھا ہوں اور میں نے اینٹینے کی LNB ہلائی ہے کہ وہ سگنل تھوڑا پکا. پتہ نہیں کس نے شرارت کی ہے کہ اس نے پرائم منسٹر ہاؤس کا گیٹ کھول دیا. یقین کریں گیٹ کھولا, لوگوں نے مجھے نیچے سے اشارے کرنے شروع کر دیے. کس قسم کے اشارے؟ عجیب سے اشارے کر رہے ہیں نا, کوئی یہ کر رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے, میں وہ بیان نہیں کچھ. لیکن اٹارنی جنرل میں یہ سمجھا کہ جی بالکل اٹارنی جنرل والے بھی کچھ اشارے اس میں تھے. لیکن دیکھیں یعنی کہ شرارتاً آپ نے وہ کھولا نہیں تھا, وہ پہلے دن بڑا مشہور ہوا تھا کہ آپ نے عوام مثبت پن اور ڈھیٹ پنے کے امتزاج کا نام جمہوریت ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو میں یہ سمجھا کہ یہ لوگ اپنے راجہ کے آنے پہ رعایا خوش ہو رہی ہے, تو اس وجہ سے میں نے ان کو ہاتھ ہلا کے جواب دیا. پھر نہ صرف یہ کہ میں نے ہاتھ ہلا کے جواب دیا بلکہ میں نے یوں 2 ہاتھوں پہ کھڑے ہو کے ان کو چل کے بھی دکھایا. اس کے بعد میں الٹی کلا بازی لگا کے پرائم منسٹر ہاؤس سے اترنا چاہتا تھا نیچے فلور پہ. آپ دیکھتے ہیں اکثر کہ ندیم جب گنڈوں میں جب وہ پھنس جاتا تھا تو وہ اوپر سے ایسے یوں الٹی کلا بازی لگا کے نیچے اترتا تھا. آپ وہ کرنا چاہ رہے وہ اسٹنٹ کرنا چاہتا تھا اور جس پہ آواز پاکستانی وہ جو جمپ. اچھا یہ فائٹ ہوتی تھی جی, یہ جو اسٹنٹ میں کرنے لگا تو اس سے پہلے ہی مجھے سیکیورٹی والوں نے پکڑ لیا اور انہوں نے کہا استاد بہت شوخہ نہ بن, بس چل تھلے چل. تو اس کے بعد سے پھر تو یہ میرے وہ چیز. اب آپ تمت بالخیر کر دیں کیونکہ میرے بہت ضروری میٹنگ میں جانا ہے. اور یعنی کہ آپ کے ساتھ پی ایم ہاؤس میں یہ واقعہ ہوتا ہے 9-0 پہ جب آپ جاتے ہیں تو راجہ کی آئے گی, آپ کو کسی نے بھی سیریس نہیں لیا؟ نہیں یہ غلط بات ہے, یہ تو غلط. راجہ کی آئے گی بارات, ایک الطاف حسین صاحب یہ گا رہے ہیں, ادھر آپ پی ایم ہاؤس میں کچھ اور کر رہے ہیں. مجھے پرائم منسٹر ہاؤس کی درازوں میں سے جو اخباریں آپ کے بارے میں کیا لکھ رہی ہیں, سر ہیڈ لائنز کیا بن رہی ہیں؟ میں تو اخبار پڑھتا ہی نہیں ہوں. یقین کریں میں نے دنیا جہان کے جو سب سے فالتو اخبار ہیں وہ میں نے پڑھنا شروع کیا. وہ شام والا اخبار نہیں ہوتا, وہ 3 روپے والا جس میں اتنی بڑی سرخیاں رنگین تصویریں ہوتی ہیں, اندر انٹرٹینمنٹ کا صفحہ میں لازمی پڑھتا ہوں. وہی بند ہو گیا آپ کے دور میں تو. جی خواتین و حضرات, ہمارا مقصد آج تینوں شخصیات جس میں 2 سابقہ, ایک اپنے آپ کو شہید بھی کہہ رہے ہیں, سیاسی شہید,
اور دوسرے جو آپ ہمارے سروں پہ مسلط تو نہیں کہوں گا، ہمارے سروں پہ موجود ہے جمہوری دور جمہوری دور. آپ نے ان تینوں ہم سپریم حضرات کی کورٹ باتیں کے سنی، ساتھ شکلیں کھڑے ہیں. دیکھی، اور آپ کو ہم نے بتایا کہ کتنا معتبر ہوتا ہے اور ہماری پوری قوم کو اس کی عزت کرنی چاہیے. بہت قسم کی جو ہیڈ لائنس بننی ہے راجا رینٹل سم تھنگ لائک دیٹ، یہ نہیں ہونا چاہیے. راجا صاحب کی ہمیں عزت کرنی ہے. کچھ ہی دن رہ گئے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ سینٹیمنٹل اور وہ فلانا مینٹل جی یہ کافی لوگوں نے اسٹیٹس ڈالے ہیں. پہلے کسی کو اس طرح نہیں کہنا چاہیے. مجھے ایک بات بتائیں، یہ ایک بات بتائیں، یہ جو طوطا یہ ہاتھ پہ کیسے آتا ہے؟ طوطا جو ہے کہا جاتا ہے. دے یہ گو جی خواتین حضرات، آج کے لیے اتنا ہی. اگلی دفعہ جب دوبارہ حاضر ہوں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ ریپبلک میں راج کرنے والوں کا اصل چہرہ کیا ہے. دیٹس آل فار وہ والا کیڑا وہ جو یوں سنڈی کر کے چلتا ہے وہ اکثر کان میں گھس جاتا ہے. یہ میں نے نوٹ کیا ویسے کا